إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون جیسا کہ اس سے پہلے جمعے میں ہم نے جانا کہ ہمیں اس دنیا میں ایک مقصد کے لیے بھیجا گیا ہے اور وہ مقصد ہے ایک اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنا جیسا کہ اللہ فرماتے ہیں وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون اور میں نے جن و انس کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے تو تخلیق کے بعد ایک سبب اور حادثے کے ذریعے ہمیں اس دنیا میں بھیج دیا گیا کہ ایک معینہ مدت تک یہاں رہ کر اس مقصد کی تعمیل و تکمیل کریں اور واپس اللہ کے حضور پیش ہو کر اس کا حساب دیں کہ اس مقصد کی تعمیل ہوئی یا نہ ہوئی اور اگر ہوئی تو کہاں تک ہوئی یعنی یہ نہیں کہ دنیا میں بھیج کر بے لگام اور بے قید چھوڑ دیا گیا ہو بلکہ اللہ تعالیٰ نے با انداز سرزنش خبردار کر دیا ہے اف حسب تم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون کیا تم نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ ہم نے تمہیں عبث پیدا کیا ہے اور یہ کہ تمہیں ہماری طرف کبھی پلٹنا ہی نہیں ہے بلکہ حقیقت یہ ہے کہ یا ایہا الانسان انک کادح الی ربک کدحا فملاقیہ اے انسان تو کوشاں کوشاں اپنے رب کی طرف چلا جا رہا ہے بس اس سے ملنے والا ہے اور اس انداز سے ملنے والا ہے کہ وَكُلُّهُمْ آتِيهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَرْدًا کہ سب کے سب اس کے حضور فردن فردن پیش ہوں گے اور ایسی حالت میں پیش ہوں گے کہ وَتَرَى كُلَّ أُمَّةٍ جَاثِيَةً کہ تم دیکھو گے اس دن کے سب گروہ گھٹنوں کے بل جھکے ہوئے ہوں گے اور پھر وہ ان سے باز پرس کرے گا فرمایا فَوَرَبِّكَ لَنَسْأَلَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ تیرے رب کی قسم ہم ان سے ضرور باز پرس کریں گے ہم ان سے ضرور پوچھیں گے ہر اس کام کے بارے میں جو وہ کرتے ہیں اور فرمایا اِنَّ إِلَيْنَا إِيَابَهُمْ ثُمَّ إِنَّ عَلَيْنَا حِسَابَهُمْ بے شک ہماری طرف ہی ان کا پلٹنا ہے اور ہمارے ذمے ہی ان کا حساب لینا ہے اور یہ ایک بڑی ہی سیدھی بدیہی اور منطقی سی بات ہے کہ جس چیز کا کوئی مقصد متعین کیا گیا ہو اسے اس کے منطقی انجام تک پہنچائے بغیر چھوڑا نہیں جاتا ورنہ مقصد متعین کرنے کا کوئی معنی نہیں رہتا لہذا یہ جاننے کے لیے
کہ اس دنیا میں زندگی کیسے گزاریں. سب سے پہلے ان بنیادی حقائق کو ذہن میں رکھنا ہوگا کہ ہمیں ایک مقصد کے لیے پیدا کیا گیا ہے اور ایک مقرر دن میں اس سے متعلق باز پرس ہوگی, سوال ہوگا, حساب کتاب ہوگا, اور اس دن کے ناموں میں سے ایک نام یوم الحساب بھی ہے. زندگی گزارنے کے رنگ ڈھنگ, طور طریقے, دستور اور سلیقے, طرز و انداز, اصول و ضوابط, اخلاق و آداب اور اسالیب و عادات جاننے سے پہلے مقصد تخلیق کے تعین کی حکمت جاننے کی کوشش کرتے ہیں. بحیثیت مسلمان اس بات پر ہم سب کا ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ کا کوئی کام بھی بے مقصد نہیں ہے. جیسا کہ اللہ فرماتے ہیں, وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا لَاعِبِينَ, کہ آسمان و زمین اور جو کچھ ان کے درمیان ہے ہم نے یوں ہی کھیل تماشے کے طور پر نہیں بنا دیا. وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاءَ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا بَاطِلًا, اور ہم نے آسمان اور زمین کو اور جو کچھ ان کے درمیان ہے عبث اور فضول اور باطل نہیں بنایا. وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا إِلَّا بِالْحَقِّ وَإِنَّ السَّاعَةَ لَآتِيَةٌ فَاصْفَحِ الصَّفْحَ الْجَمِيلَ, اور ہم نے آسمانوں اور زمین کو اور ان کے درمیان جو کچھ بھی ہے سب کو صرف حق کے ساتھ پیدا فرمایا ہے, اور قیامت ضرور آنے والی ہے, پس آپ حسن و خوبی کے ساتھ درگزر کرتے رہیں. تو کائنات کی کوئی چھوٹی سے چھوٹی چیز, حتیٰ کہ کوئی ایک ذرہ بھی بے مقصد نہیں بنایا گیا, تو پھر انسان کے جیسے اللہ تعالی نے اشرف المخلوقات بنایا ہے اور پوری کائنات اس کے لیے مسخر اور اس کی خدمت پر معمور کر دی ہے, اس کی تخلیق بے مقصد کیسے ہو سکتی ہے؟ چنانچہ اس کی تخلیق کا بھی ایک مقصد ہے, اور وہ مقصد دیگر تمام مخلوقات کے مقاصد تخلیق سے مختلف, منفرد اور عظیم تر ہے. تو آئیے جانتے ہیں کہ انسان کا مقصد تخلیق کیسے دوسری مخلوقات کے مقاصد تخلیق سے مختلف اور منفرد ہے اور ان سے بہتر اور عظیم تر ہے. یہ تو آپ جانتے ہی ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی تمام مخلوقات اس کی عبادت کرتی ہیں, جیسے کہ اللہ فرماتے ہیں, تو سب حل السما و تو سب ولاد و منفی ہند و ام من شعی ان اللہ صبر حمد ہی ولا اللہ تفاون تسلیحہ ہوں. اس کی پاکی تو ساتوں آسمان اور زمین اور جو کچھ ان کے درمیان ہے سب بیان کر رہی ہیں, کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو اس کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح نہ کر رہی ہو, مگر تم اس کی ان کی تسبیح کو سمجھتے نہیں ہو. حقیقت یہ ہے کہ وہ بڑا ہی بردبار اور درگزر کرنے والا ہے. تو کائنات کی کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو اس کی عبادت نہ کرتی ہو, جو اس کی تسبیح بیان نہ کرتی ہو, مگر اس کے باوجود خصوصی طور پر اللہ تعالیٰ نے انسان کو عبادت کے لیے پیدا فرمایا. اس کا مقصد تخلیق ہی عبادت کرنا بیان فرمایا, جبکہ اس کے برعکس کوئی مخلوق دوسری ایسی نہیں ہے جس کا مقصد تخلیق اللہ تعالیٰ نے عبادت کرنا بیان فرمایا ہو, حالانکہ وہ عبادت کرتے ہیں. تو آخر کیا فرق ہے دیگر مخلوقات کے عبادت کرنے میں اور انسان کے عبادت کرنے میں؟ اور انسان کو ان مخلوقات کے ہوتے ہوئے کہ جو اللہ کی بات کر رہی ہیں, اور ایسی مخلوقات بھی ہیں کہ جن کے بارے میں اللہ فرماتے ہیں لا یعصون اللہ ما امرهم, اللہ جو انہیں حکم دیتا ہے ان کی نافرمانی نہیں کرتے, اس کے باوجود انسان کو صرف عبادت کے لیے پیدا فرمانے میں کیا حکمت ہے؟ تو جیسا کہ آپ نے ملاحظہ فرمایا کہ عبادت تو تمام مخلوقات کر ہی رہی ہیں, مگر جن و انس کے علاوہ کسی اور مخلوق کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ الفاظ استعمال نہیں فرمائے, اور ان کا مقصد تخلیق عبادت کرنا بیان نہیں فرمایا.
تو ان کے عبادت کرنے اور انسان کے عبادت کرنے میں بنیادی اور جوہری فرق یہ ہے کہ ایک تو انسان کو اللہ کا حکم ماننے اور نہ ماننے کی آزادی اور اختیار حاصل ہے، کہ جیسے اللہ فرماتے ہیں وَمَن شَاءَ فَلْيُؤْمِن وَمَن شَاءَ فَلْيَكْفُر، جو چاہے مانے جو چاہے نہ مانے۔ اس آیت کریمہ میں جہاں انسان کو آزادی اختیار دیا گیا ہے، وہاں دوسری طرف یہ آیت کریمہ انسان کے لیے ایک بہت بڑی تحدید شدید ہے کہ عبادت سے انکار کرنے کے اختیار تو ہے، مگر یاد رہے کہ انکار کی صورت میں انسان کا انجام یہ ہوگا کہ اس کے لیے آگ تیار کر رکھی ہے جس کی لپٹیں انہیں گھیرے میں لے رکھی ہیں، انہیں گھیرے میں لے رکھا ہے جس کی لپٹوں نے۔ ایسے ہی فرمایا انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا واما کفورا، راستہ ہم نے دکھا دیا ہے، اب اس کی مرضی ہے کہ وہ شکر گزاری کا راستہ اختیار کرے یا ناشکری کا اور کفر کا راستہ اختیار کرے، انسان کو آزادی ہے۔ تو ایک فرق تو یہ ہے کہ انسان کو احکام الہی کی بجا آوری یا انکار کا اختیار دیا گیا ہے، حساب بعد میں ہوگا اور پھر انعام ہوگا یا تاوان ہوگا۔ اور دوسری چیز یہ ہے کہ انسان کے احکام الہی کی تکمیل کی راہ میں اسے بہت ساری رکاوٹوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ انسان کو اپنے ہی نفس امارہ کا، اس کے شر کا خطرہ ہوتا ہے، اسے شیطان کے وسوسوں کا خطرہ ہوتا ہے، اور دنیا کی کشش، خواہشات نفس کی لذت اور اس کی رغبت، اس جیسی اور بہت سی رکاوٹیں ہیں جو انسان کے تعمیل حکم کی راہ میں رکاوٹ بنتی ہیں۔ اور پھر یہ ہے کہ انسان فطری طور پر انسان کو کمزور پیدا کیا گیا ہے، یہ اپنے فیصلے میں اپنی خواہشات کو قابو کرنے میں انسان بہت کمزور ہے۔ تو ان سب رکاوٹوں کو عبور کر کے انسان جب اپنی مرضی اور چاہت سے، اپنے شوق اور رغبت سے، جذبہ محبت سے اور اللہ کے حق عبادت کے تصور سے عبادت کرتا ہے، تو اس عبادت سے بڑھ کر کائنات میں بندگی کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ تو جہاں انسان کو عبادت کے لیے پیدا کرنے سے عبادت کی ایک نہایت ہی اعلیٰ مثال قائم ہوتی ہے، وہاں دوسری طرف یہ انسان کے لیے ایک بہت بڑا اعزاز ہے، بہت بڑا شرف ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے انسان کو ایک ایسے کام کے لیے منتخب فرمایا ہے جو کسی بھی مخلوق کے لیے سب سے بڑا اعزاز اور سب سے بڑا شرف ہو سکتا ہے، کہ اللہ کی عبادت کرنا ایک ایسا کام کہ جس کی نسبت صرف اللہ تعالیٰ کی طرف ہو، یقیناً سب سے بڑھ کر قابل فخر، باعث عزت و تکریم اور موجب سعادت و خوشبختی کام ہے۔ اب آتے ہیں اپنے اصل موضوع کی طرف کہ زندگی کیسے گزاریں، اس دنیا میں زندگی کیسے گزارنی چاہیے۔ یقیناً دنیا میں ہر انسان، چاہے اس کا تعلق کسی بھی ملک سے ہو، کسی بھی قوم سے ہو، کسی بھی رنگ سے ہو، کسی بھی نسل اور کسی بھی زبان سے ہو اور کسی بھی عقیدے سے ہو، زندگی بھر وہ ایک ہی چیز کی تلاش میں سرگرداں رہتا ہے، اور وہ ہے سکون۔ مگر تعجب کی بات ہے کہ مطلوب سب کا ایک ہے، لیکن معنی و مفہوم سب مختلف رکھتے ہیں ایک دوسرے سے، اور اس مطلوب کو حاصل کرنے کے لیے کوششیں بھی سب کی مختلف ہیں۔ سکون کو لوگ مختلف نام دیتے ہیں اور اسے مختلف معنی پہناتے ہیں، یعنی سکون کی تعریف اور اس کے معنی و مفہوم پر لوگ متفق نہیں ہیں۔ کوئی سکون کو سعادت و خوشبختی کا نام دیتا ہے،
کوئی خوشگوار زندگی اور حیات طیبہ کہتا ہے، کوئی مال و دولت کی فراوانی کو سکون کہتا ہے، کوئی شہرت میں سکون سمجھتا ہے، مگر حقیقت میں دنیا کی نعمتوں میں ایک عارضی سی لذت اور چاشنی ضرور ہے، آسائش اور راحت ضرور ہے، آسانی اور سہولت ہے، لیکن سکون جو اطمینان قلب کا مترادف ہے متاع دنیاوی میں ہرگز نہیں پایا جاتا، دنیا کی کسی نعمت میں سکون نہیں پایا جاتا، اس سے ایک خوشی ہوتی ہے، اس سے انسان کو ایک سرور ملتا ہے وقتی طور پر، سکون ایک قلبی اور روحانی کیفیت کا نام ہے جو بدنی آسائشوں سے حاصل نہیں ہوتی بلکہ روحانیت کی منزلیں طے کرنے سے حاصل ہوتی ہے ہوتا ہے۔ سکون و اطمینان والی زندگی، خوشگوار زندگی، حیات طیبہ حاصل کرنے کا صرف ایک ہی ذریعہ ہے، ایک ہی طریقہ ہے، وہ ذریعہ اسلام ہے، اور وہ طریقہ ہے من عمل صالحا من ذکر من او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون۔ جو شخص بھی نیک عمل کرے گا، خواہ وہ مرد ہو یا عورت، بشرطے کہ ہو وہ مومن، ہم اسے دنیا میں پاکیزہ زندگی بسر کرائیں گے اور آخرت میں ایسے لوگوں کو ان کے اجر ان کے بہترین اعمال کے مطابق دیں گے۔ پاکیزہ، خوشگوار اور سکون و اطمینان والی زندگی حاصل کرنے کے جتنے بھی اصول و آداب ہیں، قواعد و ضوابط ہیں، ان کے طریقے و سلیقے ہیں، وہ سب کے سب اسی ایک ذریعے سے حاصل ہوتے ہیں، ان سے باہر کوئی چیز نہیں۔ سکون حاصل کرنے کے لیے ان میں سے چیندہ چیندہ اصول و آداب کا ذکر کرنا چاہیں گے، مگر اس سے پہلے سکون کے معنی و مفہوم کو سمجھ لینا بھی ضروری ہے، کیونکہ لوگوں کو زندگی میں یہیں پر ٹھوکر لگتی ہے اور اس ٹھوکر سے پھر ان کے سکون کی تلاش میں راستے بدل جاتے ہیں اور ان کی کوششیں بدل جاتی ہیں۔ اس لیے یہ طے کرنا ضروری ہے اور یہ سمجھنا ضروری ہے کہ سکون ہے کیا چیز۔ سکون کی تلاش میں لوگوں کی راہیں بدلتی ہیں، مگر ہر شخص اگرچہ وہ بھٹکا ہوا ہوتا ہے راہ راستے، مگر وہ بڑے خلوص سے، بڑی تندہی سے اور جانفشانی سے وہ اسی گرداب کے میں چکر لگا رہا ہوتا ہے اس کو صحیح سمجھ کر۔ تو سکون کا مفہوم یہ ہے کہ سکون معنوی لحاظ سے دل کے ساکن ہونے کا نام ہے، غیر متحرک۔ مادی لحاظ سے تو دل کا ساکن ہونا موت کہلاتا ہے، مگر روحانی لحاظ سے دل کے عدم تردد، عدم اضطراب، اس کے سکون، اس کے قرار و ثبات اور ٹھہراؤ کو سکون و اطمینان قلب کہتے ہیں، اور دل کی یہ کیفیت بلا مبالغہ صرف اور صرف اسلام کے بتائے ہوئے طریقوں اور اصولوں پر چل کر حاصل ہوتی ہے۔ دنیا کی کسی نعمت کے حصول پر ایک وقتی اور عارضی طور پر دل کا اضطراب کچھ کم ہوتا ہے، مگر انسان کی چھٹی حس بدستور اسے کسی نہ کسی انجانے متوقع خطرے سے بے چین کیے رکھتی ہے۔ لہذا سکون کے متلاشی کو یہ جان لینا چاہیے کہ سکون مادی چیزوں کے حصول میں ہرگز نہیں ہے، سکون اور خوشگوار زندگی کے حصول میں جو شخص سنجیدہ ہے اسے جن باتوں کو اپنائے بغیر کوئی چارہ نہیں ہے ان کا ذکر کرتے ہیں، مگر اس سے پہلے یہ اچھی طرح سمجھ لیں کہ سکون کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ پھر انسان کو زندگی میں کوئی تکلیف نہیں آئے گی، کوئی پریشانی نہیں آئے گی، کوئی مصیبت نہیں آئے گی، اسے مشقت نہیں کرنی پڑے گی،
کیونکہ اللہ تعالیٰ نے زندگی کو ایسا ڈیزائن ہی نہیں کیا کہ کسی انسان کو دنیا میں کوئی مصیبت نہ آئے، بلکہ اس کے برعکس اللہ تعالیٰ نے انسان کو اس طرز پر بنایا ہے کہ وہ ہمیشہ مشقت میں رہے گا، ہمیشہ تکلیف میں رہے گا۔ لقد خلقنا الانسان فی کبد، یقیناً ہم نے انسان کو مشقت میں رہنے والا بنایا ہے، اسے پیدا فرمایا ہے۔ تو سکون کا مطلب ہرگز یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ اسے دنیا میں کوئی تکلیف نہیں آئے گی، بلکہ حقیقت یہ ہے کہ سکون پہچانا ہی تکلیف کے موقع پر جاتا ہے۔ جب انسان پر کوئی مصیبت آتی ہے تو سب سے پہلے ایمان والے آدمی کی زبان سے یا ہر آدمی کی زبان سے اس کی سوچ اور اس کے عقیدہ اور نظریہ کے مطابق کی زبان سے الفاظ نکلتے ہیں، اور سکون والے شخص پر جب تکلیف آتی ہے کہ جسے سکون حاصل ہوتا ہے تو اس کی زبان سے سب سے پہلے الفاظ نکلتے ہیں انا للہ وانا الیہ راجعون، کہ ہم اللہ ہی کے لیے ہیں اور اللہ ہی کی طرف پلٹ کر جانا ہے۔ اس عقیدے کا اظہار جب کوئی مسلمان پختہ ایمان کے ساتھ اور دل کی گہرائیوں کے ساتھ کرتا ہے تو اس وقت تکلیف اور مصیبت کے باوجود یقینی طور پر انسان کو سکون حاصل ہوتا ہے۔ اور پھر یہیں بس نہیں، بلکہ اس پر اس عقیدے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کے مزید انعامات ہوتے ہیں، اور اس انداز سے ہوتے ہیں کہ اللہ فرماتے ہیں وبشر الصابرین، ان صبر کرنے والوں کو خوشخبری سنا دیجیے، اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ واولئک هم المهتدون، ان پر ان کے رب کی طرف سے بڑی عنایتیں ہوں گی اور ان کی رحمت اللہ کی رحمت ان پر سایہ فگن ہوگی، اور ایسے ہی لوگ راست رو ہیں۔ پرسکون اور خوشگوار زندگی کے لیے جن باتوں کو مد نظر رکھنا لازمی اور ضروری ہے، ان میں سے ایک یہ ہے کہ انسان اللہ کی تقسیم پر راضی ہو جائے، جیسا کہ حدیث میں ہے صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ورضى بما قسم الله لك تكن اغنى الناس، اللہ کی تقسیم پر راضی ہو جو تم روئے زمین کے تمام انسانوں سے سب سے امیر ترین انسان ہوگی۔ دنیا میں جو چیزیں انسان کے لیے پریشانی کا باعث بنتی ہیں ان میں سے ایک یہ ہے کہ وہ اپنے حصے اور نصیب پر راضی نہیں ہوتا، بلکہ دوسروں کو ملنے والی نعمتوں کو للچائی ہوئی نظروں سے دیکھتا ہے، جس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ اللہ کی تقسیم پر ناراض ہے کہ اسے اتنا دے دیا مجھے کیوں نہیں دیا۔ حالانکہ اگر اسے معلوم ہو جائے کہ اکثر لوگوں کو ملنے والی نعمتیں بالخصوص مال و دولت وہ انہیں کیوں دی جا رہی ہے، ان کے لیے بہت بڑی آزمائش اور امتحان بننے جا رہی ہے، تو انسان اپنی اس حالت پر اللہ کا شکر ادا کرے اور دل سے راضی ہو جائے۔ دوسروں کے مال و دولت، فراوانی رزق اور دیگر نعمتوں کو للچائی ہوئی نظروں سے دیکھنے والا دنیا میں کبھی سکون نہیں پا سکتا، چاہے وہ مالدار ہی کیوں نہ ہو۔ چنانچہ اللہ فرماتے ہیں ولا تمدن عینیک الی ما متعنا به ازواجا منہم زہرۃ الحیاۃ الدنیا لنفتنہم فیہ، اور نگاہ اٹھا کر بھی نہ دیکھنا دنیاوی زندگی کی اس شان و شوکت کو جو ہم نے مختلف قسم کے لوگوں کو دے رکھی ہے، اور وہ تو ہم نے انہیں آزمائش میں ڈالنے کے لیے دی ہے۔ اور ایسے ہی حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا انظروا الی من ھو اسفل منکم، کہ جو تم سے مال و دولت میں یا کسی بھی نعمت میں کم تر ہے، نیچے ہے، اس کی طرف دیکھو۔ ولا تنظروا الی من ھو فوقکم، اور جو تم سے اوپر ہے کسی بھی درجے میں، مراتب میں، درجات میں، مال و دولت میں، کسی عہدہ منصب میں، اس کی طرف نہ دیکھو۔ اور اس کا فائدہ کیا ہے؟ فہو اجدر الا تزدروا نعمت اللہ علیکم، اس کا ایک فائدہ یہ ہے کہ وہ تمہیں یہ طریقہ کار اللہ تعالیٰ نے جو تمہیں نعمتیں دے رکھی ہیں
उनको हल्का जानने से ये चीज़ तुम्हें बचाएगी, रोकेगी कि जो अल्लाह ताला ने तुम्हें नेकी की तौफीक दे रखी है और दूसरे को माल और दौलत से माला माल किया है, तुम इसकी हिकमत को नहीं समझते और अल्लाह की दी हुई इस नेमत की कदर नहीं करते। जब अपने से नीचे वाले को देखोगे तो तुम्हें इस चीज़ की नेमत की कदर आएगी। तो ये दुनिया में ज़िंदगी गुजारने के सलीकों में से एक सलीका है। आइंदा खुतबात में इंशाअल्लाह खुशगवार ज़िंदगी के चंद मज़ीद उसूल आदाब जानने की कोशिश करेंगे। अल्लाह ताला हमें समय ने और मलक ने तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।